خیبر پختونخوا الیکشن کمیشن کے مطابق صوبے میں کل 1,95,00,000 رجسٹر ووٹرز ہیں، جن میں 26,00,000 ووٹر 7 قبائلی اضلاع کی بھی شامل ہے۔ صوبائی الیکشن کمیشن کے مطابق 2018 انتخابات سے لے کر 2020 تک 17,00,000 ووٹرز کا اضافہ ہوا ہے۔ بلدیاتی انتخابات کے لیے تیاریاں مکمل ہے۔ ہمارے پارٹ میں لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے کوئی چیز پینڈنگ نہیں ہے۔ ہم صرف صوبائی حکومت کے انتظار میں ہیں کہ وہ جو ہی ہمیں نوٹیفیکیشن دے ساتھ ڈسٹرکٹ کا، تو اس کے بعد شیڈول اناؤنس کرنا الیکشن کمیشن کا کام ہے، الیکشن کمیشن شیڈول اناؤنس کر لے گا۔ شہریوں کے مطابق بلدیاتی انتخابات کا انعقاد جلد ہونا چاہیے، جبکہ اس سے امیدی بھی لگائے بیٹھے ہیں۔ فاٹا میں فیمل بہت زیادہ پرابلمس فیس کر رہی ہے، اور سم ہاؤ یہ اگر خود ہی پالیسی میکنگ کرے گی، خود ہی لیجسلیشن کرے گی، تو سم ہاؤ ان کے پرابلم سالو ہو جائیں گے۔ پہلی دفعہ پر یہ الیکشن کروایا جا رہا ہے، تو اس الیکشن سے یہاں پہ سیاسی شعور آئے گا، ایجوکیشن جو ہے یہ آگے پروموٹ ہو جائے گا، اور جو نئے لیڈرشپس ہے یہ بھی آگے ابھرے گا۔ ہمارے ٹرائبل ایریا میں ایجوکیشن کے بہت ایشو پڑ رہے ہیں، تو آئی تھنک اگر ہماری فیملس آگے آئیں گی، ٹرائبل ایریاز کی فیملس آگے آئیں گی اور پالیسی میکنگ کریں گی، تو یہ ایک بہت اچھا اسٹیپ رہے گا۔ لوگوں کی جو آواز ہے، لوگوں کی جو ڈیمانڈز ہے، وہ حکومتی سطح پر صوبائی حکومت کو بھی اور وفاقی حکومت کو بھی وہ پہنچا سکتے ہیں، یہی لوکل گورنمنٹ کے ریپرزنٹیٹیوز۔ تو یہ مسئلے انشاءاللہ حل ہو سکتے ہیں اس بلدیاتی الیکشن کے ذریعے سے۔ اس کی وجہ سے خواتین کو بھی اور پوری عوام کو مسئلے مسائل حل ہوں گے انشاءاللہ، اور بہت اچھی بات ہے، ہم بہت اپریشیٹ کرتے ہیں اسے۔ پورے کے پی میں بلدیاتی الیکشن ہو رہے ہیں، لیکن بالخصوص ٹرائبل ڈسٹرکٹس میں فرسٹ ٹائم پہ لوکل گورنمنٹ الیکشن ہونے جا رہے ہیں، تو میرے خیال میں یہ بہت خوش آئند بات ہے، اس لیے کہ ایک تو پاور جو ہے وہ نچلی سطح تک منتقل ہو جائے گی، دوسری اہم بات یہ ہے کہ ہمارے جو ینگ لیڈرشپ ہے اس کو پولیٹیکل پارٹیسپیشن کا موقع ملے گا، اس کے ساتھ اس میں خواتین بھی الیکشن لڑیں گے۔ یہاں پر ایک ایسا لیڈر ہونا چاہیے کہ جو آواز سن سکے نچلے طبقوں کی، ان کی وہ اپنے لیے خود آواز نہیں اٹھا سکتے، تو ان کی آواز سننے کے لیے کوئی ہونا چاہیے کہ وہ آگے ہو سکے اور بات کر سکے۔ تو مطلب جیسے کہ خواتین بھی، فیمیلس بھی ہیں، وہ خود آواز نہیں اٹھا سکتی اس معاملے میں، تو بہت سارے ایسی خواتین ہیں جو جن کی آواز بنیں گی یہ لوگ، تو اس کا انعقاد جو ہے وہ جلد از جلد ہونا چاہیے، یہ بہت اچھا اسٹیپ ہے۔ الیکشن قوانین کے مطابق بلدیاتی انتخابات کی مدت پوری ہونے پر 120 دن کے اندر انتخابات کرنا لازمی ہے، تاہم 1 سال 3 مہینے گزرنے کے باوجود بلدیاتی انتخابات تاخیر کا شکار ہے۔ صوبائی حکومت نے بلدیاتی نظام میں ترامیم اور کرونا صورتحال جواز بنا رکھا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ بلدیاتی انتخابات کے انعقاد سے جہاں اختیارات نچلی سطح پر منتقل ہو جائیں گے، وہی ان کی دیرینہ مسائل کا حل بھی کسی حد تک ممکن ہو سکے گا۔ علی شنواری، دنیا نیوز، ضلع خیبر۔